अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खबर के बयान के आज के मौजू जो है उसकी हेडिंग बयान करने जा रहा हूँ मैं। आज के मौजू की हेडिंग है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरज़खी ज़िंदगी। तो शुरू करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरज़खी ज़िंदगी के बारे में मुसलमानों में दो गिरोह पाए जाते हैं। एक गिरोह के नज़दीक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में उसी तरह ज़िंदा हैं जिस तरह इस दुनिया में ज़िंदा थे। दूसरे गिरोह का अक़ीदा यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी तरह मौत आई जिस तरह दूसरे इंसानों को आती है, अतः अब वे ज़िंदा नहीं बल्कि मर चुके हैं। पहले गिरोह के अक़ीदों की कुछ झलकियाँ देखिए। नंबर 1, अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम की हयात बरज़खी हकीकी हिस्सी व दुनियावी है। उन पर तस्दीक वायदा अलहिया के लिए मात्र एक आन मौत तारी होती है, फिर फ़ौरन उसको वैसी ही ज़िंदगी अता फरमा दी जाती है। नंबर 2, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और मौत में कोई अंतर नहीं। अपनी उम्मत को देखते हैं और उनके हालात, नियतों, इरादों और दिल की बातों को जानते हैं। नंबर 3, अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम की क़ुबूर मुतहरा में अज़वाज मुतहरा पवित्र पत्नियां पेश की जाती हैं और वे उनसे फ़ायदा हासिल करते हैं। नंबर 4, इमाम व कुतुब सैयदना अहमद रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस के सामने खड़े हुए और कहा, मुबारक हाथ अता हो कि मेरे लब से उसे बहरा पाए। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक हाथ रोज़ा शरीफ में से ज़ाहिर हुआ और इमाम रफ़ाई ने इस पर बोसा दिया। नंबर 5, 6:30 बजे शाम का समय था कि बारगाह नबूवत सजी थी। मुझे लगभग 25 साल हुए हैं कि बारगाह नबूवत की हाज़िरी से मुस्तफ़िद हूँ। शेखैन करीमीन अमीरुल मोमिनीन सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बहुत ज़्यादा मुतवज्जे पाया। ख़ास एहतिमाम में हज़रत जी मौलाना अल्लाह यार ख़ान को घिरा पाया। मैं बैनवा हम रिकाब अजनबी मुसाफिर था। बहुत शानदार और अजीब तरह का लिबास हज़रत के ज़ेब तन था। सर पर ताज जगमगा रहा था। खुसूसी निशस्त बैठने की जगह बनी थी। नबी रहमत तबस्सुम कुना मुस्कुराहटों से अब्रे रहमत बरसा रहे थे और सोच रहा था कि इज़्ज़त अफजाई जो एक बिल्कुल अनोखी तर्ज पर है। शायद हज़रत जी को कोई बहुत ही ख़ास मनसब अता हो रहा था। ये हालत 6:30 बजे से 7:45 बजे तक रही। मेरी बैत बातिन बिला वास्ता स्वयं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह हुई कि मैंने देखा हुजूर एक बुलंद जगह पर बैठे हैं और सैयद अहमद शहीद का हाथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ में है और मैं भी इसी मकान में बावजह अदब दूर खड़ा हूँ। हज़रत सैयद ने मेरा हाथ पकड़कर हुजूर के हाथ में दे दिया। नंबर 7, हज़रत जी मौलाना अल्लाह यार ख़ां आम मजलिस में ज़िक्र फरमाया करते थे कि मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुड़ी हुई दाढ़ी वाले किसी व्यक्ति को दरबार नबवी में साथ ना लाने से मना फरमाया। हालांकि हज़रत जी भी बिन इरादा ये नहीं करते थे, मगर उसके बाद तो ये हाल हो गया कि दरबार नबवी की हाज़िरी के समय ख़ास ख्याल रखा जाता था कि कोई ऐसा साथी ना चला जाए जिसकी दाढ़ी मुड़ी हो। हयातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक़ीदा रखने वाले हज़रात में दुआवी की ये चंद मिसालें जो हमने यहाँ नकल की। अब आइए किताब व सुन्नत की रोशनी में विश्लेषण अर्थात तज़किया करते हैं कि ये अक़ीदे सही हैं या गलत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात मुबारक मृत्यु के बारे में किताब व सुन्नत के हक़ाइक़ निम्नलिखित हैं। नंबर 1, सूरह ज़ुमर में इरशाद मुबारक है, ए मोहम्मद बेशक तुम भी मरने वाले हो और ये भी मरने वाले हैं। आयत नंबर 30। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने मरने के लिए जो शब्द आम लोगों के लिए प्रयोग किया है वही शब्द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी इस्तेमाल फरमाया है, जिसका मतलब यह है कि जैसी मौत दूसरे लोगों की हुई वैसी ही मौत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुई। नंबर 2, सूरह अंबिया में इरशाद बारी ताला है, तुमसे पहले भी हमने किसी इंसान को हमेशा की ज़िंदगी नहीं दी, क्या तुम मर जाओगे तो ये हमेशा ज़िंदा रहेंगे। आयत नंबर 34। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने दो बातें स्पष्ट फरमाई हैं। पहली ये कि आपसे पहले जो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम गुजर चुके हैं उन पर भी मौत आई। दूसरी है कि तुम पर ही मौत आने वाली है। अबदी ज़िंदगी ना हमने
تم سے پہلے انبیاء کو دی نہ تمہیں دیں گے۔ نمبر 3، جنگ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر پھیل گئی تو صحابہ کرام میدان جنگ میں مایوس ہو کر بیٹھ گئے، جس پر اللہ رب کریم نے یہ آیت نازل فرمائی، کیا اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم طبعی موت پر مر جائیں یا میدان جنگ میں قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ سورہ آل عمران آیت نمبر 144 144۔ اگر کچھ شرم مرنے کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی دنیا ولی زندگی ملنے والی تھی تو پھر ارشاد مبارک یوں ہونا چاہیے تھا کہ فکر نہ کرو، مرنے یا قتل ہونے کے باوجود محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بیچ موجود رہیں گے، تمہیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، لیکن ایسا نہیں فرمایا گیا۔ نمبر 4، سورہ آل عمران کی آیت میں اللہ پاک نے پہلے انبیاء کا حوالہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ انہیں بھی موت آئی عطا، تمہیں بھی آئے گی۔ پہلے انبیاء میں سے 2 کی موت کی گھٹنا سوئم قرآن مجید میں بیان فرمائی گئی ہے، جو صراحتاً وضاحت کے طور پر انبیاء کی موت کی پشٹی کرتی ہے۔ سورہ سبا میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لاٹھی کے سہارے کھڑے تھے کہ انہیں موت آ گئی، اور وہ جنات جنہیں پروکش گیان کا دعویٰ تھا یا جن کے بارے میں لوگوں کو گمان تھا کہ انہیں علم کا غیب ہے، کو لمبی اودھی تک یہ معلوم ہی نہ ہو سکا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام مر چکے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ پھر جب ہم نے سلیمان علیہ السلام پر موت کا حکم بھیجا تو جنات کو اس کی موت کا پتہ دینے والی چیز اس گھن کے سوا کوئی نہ تھی جو اس کے عصا کو کھا رہی تھی۔ پھر جب سلیمان گر پڑا تو جنوں پر یہ بات کھل گئی کہ اگر وہ غیب پروکش جاننے والے ہوتے تو اس ذلت بھرے عذاب کا شکار نہ رہتے۔ سورہ سبا آیت نمبر 14۔ کچھ ودوانوں کے نکٹ حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے بعد گھن کو عصا کھانے میں 1 سال کا عرصہ لگا۔ اگر اسے 6 ماہ بھی شمار کریں تب بھی انبیاء کرام پر شرم بھر کے لیے موت آنے اور پھر دنیاوی زندگی دیے جانے کا دعویٰ غلط ثابت کرنے کے لیے یہ عرصہ کافی ہے۔ فرمان الہی کے انوسار حضرت سلیمان علیہ السلام مرنے کے بعد جب تک کھڑے رہے اپنے عصا کے سہارے کھڑے رہے۔ اگر وہ زندہ نہ تھے تو عصا کے سہارے کی کیا ضرورت تھی؟ جب عصا کو گھن نے ختم کر دیا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نیچے گر گئے۔ اگر وہ زندہ تھے تو نیچے کیوں گر گئے؟ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی موت کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ جب ان کی موت کا سمے قریب آیا تو اپنے بیٹوں کو بلایا اور پوچھا، میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ بیٹوں نے جواب دیا، ہم اسی ایک الہ اللہ کی بندگی کریں گے جو آپ کا اور آپ کے پروجوں ابراہیم علیہ اسماعیل اور اسحاق کا الہ ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 133 133۔ اگر انبیاء علیہ السلام شرم بھر کی موت کے بعد دوبارہ حیات دنیاوی کے ساتھ زندہ کر دیے جاتے تو پھر حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی موت کے بعد اولاد کے بارے میں چنتت کیوں ہوئے اور ان سے یہ سوال پوچھنے کی ضرورت کیوں محسوس فرمائی کہ میرے بعد تم کس کی بندگی کرو گے؟ اگر انبیاء مرنے کے بعد زندہ ہوتے تو پھر بیٹوں کو جواب تو یہ دینا چاہیے تھا کہ ابا جان آپ ہمارے بارے میں چنتت کیوں ہیں؟ آپ دوبارہ حیات دنیاوی میں کے ساتھ واپس آنے ہی والے ہیں، آ کر دیکھ ہی لیں گے کہ ہم کس کی بندگی کر رہے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے نہ باپ کا یہ عقیدہ تھا نہ بیٹوں کی مرنے کے بعد انبیاء کو دوبارہ دنیاوی زندگی دی جاتی ہے، بلکہ ان کا ایمان اسی موت پر تھا جو پہلے انبیاء کرام علیہ السلام پر آئی، جس کے بعد اس دنیاوی زندگی کے ساتھ کبھی کوئی واپس نہیں آتا۔ ساتھیوں، اس موضوع کا باقی حصہ انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں بیان کریں گے۔ تب تک آپ ان ویڈیو کلپس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل پر نئے آئے ہیں تو انہیں سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن کو پریس کر کے بلیک کر دیجیے تاکہ میں جیسے نیا ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل رہا ہے۔ ویڈیو دیکھ اور سن کر دوسرے لوگوں تک ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ ساتھیوں، ان ویڈیو کلپس کو زیادہ تر لوگوں تک شیئر کیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان ویڈیو کلپس کو دیکھ کر اور سن کر عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا جو مقام ہے وہ جنت میں اعلیٰ تعالیٰ مقام عطا فرمائے اور ہمارے سارے گناہوں کو مٹا دے۔ اور آج سے ہی اس کوشش میں لگ جائیے اور اپنے ماں باپ کی سیوا کیجیے، ان کی عزت کیجیے، ان کا احترام کیجیے، ان کی سیوا کیجیے اور بڑوں کی عزت بھی کیجیے اور چھوٹوں کو پیار دیجیے۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں قبر کا بیان کے نیکسٹ موضوع میں جو یہ موضوع چل رہا تھا اس موضوع کا باقی حصہ ہم بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔